अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से 2 डेवलपमेंट हैं, मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। एक तो इमरान खान ने एक दरख्वास्त की है कि वो यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट रोकें कि इमरान खान की मिलिट्री कोर्ट्स में कोई ट्रायल ना हो। तो उस पर एतराज़ आया है कि आप स्पेसिफ़ाई करें कि इन मुकदमात में इमरान खान का ट्रायल जो है वो नहीं होना चाहिए। ऐसे जनरलाइज़ करके जो आप बात कर रहे हैं वो काबिल एतराज़ है। रजिस्ट्रार ने इस पर एतराज़ आयद किया है। मुमकिन तौर पर आगे जब चीफ जस्टिस जो है वो इसको एतराज़ के साथ सुनेंगे तो एतराज़ात वगैरह शायद दूर हो जाएंगे और फिर आगे इस पर क्या होगा वो आने वाले वक्तों में पता चलेगा। लेकिन अभी लोग ये बातें कर रहे हैं कि मौजूदा चीफ जस्टिस जो हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक, उनकी सुप्रीम कोर्ट में बरवक्त इंडक्शन, जिसके बाद वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन सकेंगे। ये सारा मामला जो है वो इमरान खान के हवाले से केसेस और ख़ास तौर पर जस्टिस जहांगीरी की फेक डिग्री के हवाले से, इन मामलात से उनकी सुप्रीम कोर्ट में बरवक्त इंडक्शन, क्योंकि बाद में उनको इंडक्ट तो लाजमी किया जाना है, लेकिन बरवक्त से उसका ये फ़ायदा होगा कि वो बाद में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन जाएंगे। अगर तो जो एक ड्यू प्रोसेस है उसमें वो पहले इंडक्ट किए जाते हैं, जो इस वक्त पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस है वो बाद में इंडक्ट हो जाए। अगर उनको पहले किसी तरह से लाया गया तो चीफ जस्टिस आमिर फारूक सुप्रीम कोर्ट में आके फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं बन पाएंगे। तो लोग ये बातें कर रहे हैं, मेरे पास इस हवाले से एविडेंस नहीं है तो मैं बात नहीं करूँगा कि उनकी सुप्रीम कोर्ट में उस वक्त में इंडक्शन के उसको बाद में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनने का मौका मिलेगा, वो कुछ इफ एंड बट्स पर मुश्तमिल है। कुछ केसेस में वो सख्ती दिखाएंगे, करकर्दगी दिखाएंगे, जिसको हम आम अल्फाज में कहेंगे, विजन अपना दिखाएंगे, तो फिर जो है वो ऐसा होगा। बहरहाल हम देखते हैं कि ऐसा है या ऐसा नहीं, आने वाले दिनों में पता चलेगा। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक इंतहाई अफसोसनाक और एक सेंसिटिव केस जो है उसकी समाअत हुई है और मैं इस हवाले से जो मौक़िफ़ रखता हूँ वो फ़िलहाल मैं इसलिए शेयर नहीं कर पाऊँगा कि बहुत सेंसिटिव मामला है। किसी का जवान बेटा लापता होना मेरे ख़्याल में इससे ज़्यादा दर्दनाक बात और हो ही नहीं सकती कि वालिदैन को वेयर अबाउट का पता ना हो। और 18 साल का बच्चा जो है वो जब आपका खुदा न ख़्वास्ता लापता हो जाए, बहुत दर्दनाक मामला है। सो इस पर जो मेरा एक मिसिंग पर्सन के हवाले से एक मौक़िफ़ है, यानी उसमें एक जो मेरे मौक़िफ़ में एक पॉइंट है वो मैं फ़िलहाल डिस्कस नहीं करूँगा, लेकिन मैं इस पे जो हुआ है और जो मेरा एक क्वेश्चन मेरे राइज़ हैं वो मैं ज़रूर रखूँगा। और उसमें ये है कि वालिद ने दरख्वास्त दी कि मेरा बेटा जो है वो लापता है, और इस हवाले से उनको जस्टिस बाबर सत्तार ने सुना तो उन्होंने बताया कि ऐसे बावर्दी लोग जो है वो उनके घर आए और उनको बेटे को जो है वो वहाँ से उठा के ले गए, और घर में जो डिवाइसेस थी वो भी सारी ले गए, जो आईफोन, जो जितनी भी डिवाइसेस थी वो साथ ले गए। मुझे जो है वो उन्होंने मेरे इंस्टीट्यूट ले जाके, एक डॉक्टर है, डॉक्टर कह रहा है कि मुझे मेरे एक इंस्टीट्यूट ले जाके मुझसे मेरे बेटे के हवाले से कहा कि तुम्हारा बेटा जो है वो एक जिहादी तंजीम के साथ एसोसिएट है, कलअदम तंजीम के साथ एसोसिएट है। अब ये कलअदम तंजीम कोई सेपरेटिस्ट मूवमेंट वालों की है या रिलीजियस कोई ग्रुप है, ये अब इसमें वाज़ेह नहीं है, लेकिन बहरहाल जब उन्होंने कहा है कि तुम्हारा बेटा जो है वो जिहाद के नाम पर कलअदम तंजीम के साथ एक वाबस्ता है और एक ऐसे शख्स के साथ वो राब्ते में हैं जो इस तंजीम में बड़ा इम्पोर्टेंट रोल अदा करते हैं। बताया गया कि वो शख्स उसके जो है वो रिलेटिव थे, यानी मेरे ख्याल में दामाद है उस शख्स के। तो उन्होंने कहा कि वो तो रिश्तेदार हैं आपस में। बहरहाल अब दोनों जो आपस में राब्ते वाले थे, यानी जो बेटा और दामाद दोनों को उठाया गया है चूँकि, तो अब ये एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न के तौर पर इसमें आप प्योरली इमोशनल नहीं हो सकते। ये स्टेट और टेररिज्म के जो मामलात होते हैं तो इसमें मैं थोड़ा सा हार्श हूँ, और मैं उस हवाले से जब हार्श हूँ तो मैं उसका इजहार नहीं करता, लेकिन मैं समझता हूँ कि मुल्क के ख़िलाफ़ इस्लाम के नाम पर या किसी और तरह के जो भी आपके
کنسیپٹس ہیں اس کو لے کے آپ جب ہتھیار اٹھاتے ہیں یا لوگوں کو مارتے ہیں یا اکساتے ہیں، تو اس حوالے سے میرے بہت سخت ویوز ہیں، میں اس کو فی الحال روک رہا ہوں. لیکن جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے، اور اس پہ سب جو ہے تقریباً یہی کہتے ہیں کہ اگر ایسے کوئی معاملات ہیں، آپ کسی کو لاپتہ کرتے ہو، آپ کسی کو کسٹڈی میں لیتے ہو، آپ کسی کو چارج کرتے ہو، تو کم از کم اس کے فیملی کو ویئر اباؤٹ کا پتہ دو یا نہ دو، اس کو بہت لیگل طریقے سے کنوے کیا جائے کہ آپ کا بیٹا ہمارے پاس ہے، جہاں پر بھی ہے ہم ان کو ڈیو پروسیس میں ان کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، انٹروگیٹ کر رہے ہیں. دیٹس یہی وہ سارا معاملہ ہے. مسنگ پرسنس کے جو والدین ہوتا ہے ان کا دکھ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ چل جائے کہ ہمارے بیٹے پہ کوئی کیس ہے، اور اس حوالے سے واقعی میں جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں انہوں نے اپنی کسٹڈی میں لیا ہے. کیونکہ اب ایسے واقعات جب ہو رہے ہیں، خاص طور پر میں آپ لوگوں کو 2-3 واقعات جو ریسنٹ میں بتاؤں گا، کہ مثال کے طور پر آج پشاور میں ایک اس در سے خبر آئی ہے کہ سی ٹی ڈی کے ایک پنجاب کے اہلکار وہ ایک تاجر کو کڈنیپ کرنے گئے تھے کہ تیرے اوپر مقدمات ہیں، اور اس نام پہ اس کو کڈنیپ کرنے کی کوشش کی. لوگوں نے اس کو جب رنگے ہاتھوں پکڑا، پولیس کے حوالے کیا، تو بعد میں پتہ چلا کہ وہ تو سی ٹی ڈی کا اہلکار ہے. ایسے ہی اسلام آباد کے سی ٹی ڈی کے جو 2 اہلکار ہیں وہ راولپنڈی سے پکڑے گئے ہیں. جب پکڑے گئے ہیں تو بعد میں پتہ چلا کہ انہوں نے بہت بڑی مقدار میں 11 ڈکیتیاں، چوریاں کی تھی، اس میں لاکھوں مالیت کے جو ہے وہ پیسے انہوں نے چرائے تھے. تو یہ جو معاملات ہوتے ہیں کہ وردی میں اور لوگ جو ہیں وہ اس طرح کے یا تو کرائم کرتے ہیں، یا لوگ جو ہیں وہ امپرسونیٹ کرتے ہیں کہ ہم انٹیلیجنس سے ہیں یا ہم سیکورٹی اداروں سے ہیں. تو یہ جو ایک کنفیوژن ہے یہ دور کرنے کے لیے میرے خیال میں یہ لازمی ہے، ضروری ہے. کوئی ڈیو پروسیس تو ضرور ہوگا کہ اس فیملی کو اس ڈیو پروسیس کے مطابق کنوے کیا جائے کم از کم کہ آپ کا بیٹا کسی اغوا برائے تاوان والے کے پاس نہیں ہے، آپ کا بیٹا کسی بھی آپ کہیں کہ کوئی قرارداد تنظیم والوں کے پاس نہیں ہے. آپ کا بیٹا جو ہے وہ ملک کے سیکیورٹی کے یعنی سیکیورٹی اداروں کے جو افیشلز ہیں یا کسی بھی اہلکار یا کوئی ڈیو پروسیس میں جو ہے وہ اس میں انڈر انویسٹیگیشن ہے، انڈر کسٹڈی ہے. بس اس بات میں تو کوئی میرے خیال میں مشکل نہیں ہے، لیکن ایسا نہیں ہو رہا. اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج اس میں کہا ہے کہ پہلے سخت ریمارکس آتے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ سے اور اس کو ہیڈ لائنز بنایا جاتا تھا. آج انہوں نے کہا کہ جو سیکٹر کمانڈ ہے ISI کا وہ اسلام آباد پولیس کی جو ہے وہ معاونت کرے. میرے خیال میں ایک بات واضح کر دوں کہ یہ جو ہماری عدالتیں ہیڈ لائنز بناتی ہیں ISI کو رگڑنے، انٹیلیجنس ایجنسی کو رگڑنے، اس سے ان کو اب نکلنا چاہیے. اور ان میں یہ جو اب بات آج جسٹس ستار نے کی ہے کہ آپ معاونت کریں، اس انداز میں میرے خیال میں ان کو کرنے یہ ہارش ورڈز استعمال کر کے یہ ریمارکس دے کے ہیڈ لائنز تو بنا لیتے ہیں، لیکن آفٹر آل یہ کہیں نہ کہیں پہ سیکورٹی لیپس کی شاید وجہ پھر بن جائے گی. اور آپ اگر اس طرح کہو کہ وزیر اعظم کے پاس یہ چلو اور کوئی ریئل میں کلپریٹ ہو، تو پھر اس صورت میں جب دباؤ میں آ کے یا سکی سے بچنے کے لیے اس کو چھوڑا جائے گا، تو پھر سنا یہی ہے مختلف کیسز میں کہ جو مختلف جرائم میں جو ہے وہ عدالتوں سے چھوڑے ہوئے لوگ جو ہے وہ بعد میں دہشت گردی کے واقعات میں جو ہے وہ ان کا پتہ چل جاتا ہے کہ وہ ملوث ہیں. تو دونوں طرف سے تھوڑا بہت بیلنس رکھنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے. ہمارا یہ چیز میں نے آپ لوگوں کو بتائی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے کہ ایک تو عمران خان کا یہ اہم ان کی درخواست جو ہے وہ اب آگے جا کے اس کا پتہ چلے گا. دوسرا یہ ہے کہ مسنگ پرسنس کے حوالے سے بہت دردناک بات اپنے ایک والد کی زبانی جو ہے وہ عدالت میں جب وہ یہ کچھ سنا رہے تھے تو وہ اب دیدہ ہو گئے. یہ بہت سینسیٹیو معاملہ ہے اور اس میں دانش مندی سے کام لینا چاہیے، اور کوئی ایک میکینزم ایسا ہونا چاہیے جس میں جو متاثرہ فریق ہے، جو متاثرہ والدین ہیں، کم از کم ان کو اس بات کی تسلی ہو کہ ان کا بیٹا زندہ ہے یا جہاں کہیں ہے
تو وہ کم از کم ایک ڈیو پروسیس میں موجود ہے، کہیں پہ وہ اغوا نہیں ہوا ہے، اس کو دہشت گردوں نے، طالبان نے یا کسی اور نے جو ہے وہ اپنے پاس نہیں رکھا، یا کہیں خدا نخواستہ اس کی کوئی کسی طریقے سے کوئی ڈیتھ نہیں ہوئی. تو والدین کو اس حوالے سے جب معلوم ہو، ظاہری بات ہے دنیا میں ایسا ہوتا ہے، لوگ قانون کا سامنا کرتے ہیں، کم عمر میں بھی بعض لوگ جو ہے وہ قانون کا سامنا کر لیتے ہیں. شاید وہ جو ایک دکھ ہے کہ ان کا بیٹا جو ہے وہ کسی قانونی نقطے میں جو ہے وہ سامنا کر رہا ہے، وہ اتنا زیادہ نہیں ہوگا اس کے کمپیریزن میں کہ آپ کا بیٹا کہاں ہے، کدھر کون لے کے گیا ہے 2 مہینے سے، کوئی رابطہ نہیں. یہ چیزیں جو ہے پھر زیادہ پرابلمٹک اور زیادہ سے زیادہ پینفل ہوتی ہیں.